السلام علیکم، کیا حال چال؟ ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک سب کو خیر سے رکھے اور سب کو اپنے اپنے گھروں میں آباد رکھے، آمین۔ تو جی، آج جو ہے وہ میں بنانے لگی تھی عربی گوشت، آج بنانے لگے ہیں جی عربی گوشت، اور ساتھ میں جو ہے وہ بنے گی بھنڈی۔ تو بھنڈی جو ہے وہ میں نے واش کر کے اس کو سوکھنے کے لیے، سکھانے کے لیے رکھ دی ہے میں نے۔ تو بس اب میں اس کو کاٹ لوں گی اور اس کا علیحدہ سے میں مسالہ تیار کر لوں گی۔ اور عربی جو ہے اس کو میں نے کاٹ کے نمک لگا کے رکھ دیا ہے، اور گوشت جو ہے میں نے مٹن کا وہ چڑھا دیا ہے کوکر میں، پریشر کوکر میں، بس وہ ہونے والا ہے۔ تو بس اس کو اچھے سے بھنائی کر کے، تو عربی کو واش کر کے اور اس کو ہلکا سا فرائی کر کے، تو پھر گوشت میں ڈال دیں گے۔ تو چلیے پھر شروع کرتے ہیں آج کا کام، آج کی روٹین، آج کا ولاگ۔ تو چلیے پھر میرے ساتھ سٹارٹ کریں۔ بہت زیادہ گرمی ہے باہر، آج میں نے کپڑے واش کر کے سارے ڈال دیے تھے، تو اب یہ آلموسٹ سوکھ چکے ہیں۔ بس ان کو اب میں سمیٹ لوں گی کپڑوں کو۔ تو اب چل دیں گے کچن میں، گرمی بہت ہو رہی ہے۔ اچھا جی، گوشت ہمارا ہو گیا ہے، گل چکا ہے، پانی بھی آلموسٹ اس کا ڈرائی ہو چکا ہے۔ بس اب اس کی اچھے سے کریں گے بھنائی اور پھر اس میں عربی فرائی کر کے توڑ۔ اچھا جی، یہ گوشت ذرا گل چکا تھا زیادہ، تو اس کو میں نے نکال لیا ہے، بھنائی اس کی ہو چکی ہے۔ تو اب جو ہے وہ میں مسالے میں عربیاں ڈال دوں گی، عربی ڈال کے، عربی جو میں نے فرائی کی تھی اچھے سے بھنائی کروں گی، اور پھر تھوڑا سا پانی ایڈ کروں گی۔ اچھا جی، میں نے اس کی بھنائی کافی کر لی ہے اور اس میں پانی بھی ایڈ کر دیا ہے۔ بس تھوڑی سی عربی گل جائے تو پھر میں گوشت ایڈ کر دوں گی۔ گوشت کی ویسے میں نے کافی بھنائی کر لی ہے۔ اچھا جی، عربی گوشت ہمارا ہو چکا ہے ریڈی الحمدللہ۔ تو بس اس کے ساتھ بنیں گی روٹیاں اور ساتھ میں بناؤں گی سیلڈ۔ تو یہ گرمیوں میں بڑا مزے کا لگتا ہے عربی گوشت کھانے میں، تو لائٹ سا ہوتا ہے اس کا شوربہ، اور یہ عربی کی جو سبزی ہے یہ بہت فائدہ مند ہے آپ کے لیے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اب چلوں گی اپنی دوسرے کھانے کی طرف، بھنڈی کی طرف۔ تو چلیے اب بھنڈی بناتے ہیں، تو دیکھتے ہیں بھنڈی کہاں تک پہنچی ہے۔